روزے پہ محمد کے جا کے فریاد زہرا کرتی ہے، فریاد زہرا کرتی ہے، جو ظلم کیے ہے امت نے بابا سے رو کر کہتی ہے، ہائے بابا ہائے بابا، ہر دربار میں بابا مجھے رلایا گیا، ہر دربار میں بابا مجھے رلایا گیا، تیری امت نے میرا حق چھینا، تیری امت نے میرا حق چھینا، تیرے فرمان کو بھلا زمانوں بدل جائے گا، تیرے ہی شہر میں گھر زہرا کا جل جائے گا، سائے جلتا ہوا وہ دروازہ میرے پہلو خدا تم نے بنایا تھا وسیع، میرے والی میرے سرتاج وہ مظلوم علی، آئے گردن میں ڈال کر رسی، ان کو دربار میں بلا لیجے وہاں مجھ کو بھی، دل میں طاقت نہ رہی اب تو کوئی جینے کی، آپ کے بعد ہے میرے بابا اس قدر ہے مجھے ستا مصیبت وہ اذیت سے بھرے، اب جو دن دیکھے ہیں پہلے نہ کبھی دیکھے تھے، خوب دنیا کی پڑ گئی مجھ پر، سر سے جب آپ کا ایسا ساختہ قانون شریعت ہے بنا، جس سے حق آپ کی بیٹی کا ہے چھینا بابا، حق نہیں ہے تیری وراثت پر، مجھ کو دربار میں بتایا گیا، ہائے بابا
گزری جو قیامت وہ بتاؤں کیسے، جو ہوئی دل کو اذیت وہ بتاؤں کیسے، جن کو وہ رات میں بدل دیتے، جو ستم آئے مجھ پہ لایا گیا۔ کو کرم کہتے ہیں، یہ ہے بے شک عطائے رب۔